رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک لبیک تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت نہ سر جھکا کے جیے نہ منہ چھپا کے جیے ہم ستم کر کی نظروں سے نظریں ملا کے جیے ہم دو دن کم جیے تو اس میں حیرت کیا ہم دو دن کم جیے تو اس میں حیرت کیا ہم ان کے ساتھ جیے او ہم ان کے ساتھ جیے جو شمع جلا کے جیے جو شمع جلا کے جیے الحمدللہ ملک وال میں عاشقان رسول نے تحریک لبیک نے ہر موڑ پر ہر موقع پر ریلیاں بھی نکالی ہیں دھرنے بھی دیئے ہیں اور آج یہ بھی بتا دیا ہے عاشقان رسول حضور کی ناموس کے لیے ایسے پیرا دیتے ہیں عاشقان رسول حضور کے لیے ایسے کام کرتے ہیں الحمدللہ ہم حضور کی ناموس کے لیے بھی ہر ٹائم تیار ہے صحابہ کی ناموس کے لیے بھی ہر ٹائم تیار ہے اہل بیت کی ناموس کے لیے بھی ہر ٹائم تیار ہے الحمدللہ دین کا کوئی بھی موقع آئے گا ہمارا تن ہمارا من ہماری جان سب کچھ حضور کے لیے ہے تاجدار ختم نبوت رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ تاجدار ختم نبوت او تاجدار ختم نبوت او تاجدار ختم نبوت انہیں جانا او بس انہیں جانا انہیں جانا انہیں جانا انہیں مانا بس انہیں مانا